أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرحانز کچن اسٹوڈیو کے فینس اور معزز دیکھنے والوں آپ لوگوں کو اس پروگرام میں سید نظام الدین چشتی خوش آمدید کہتا ہے ہمارے پچھلے دو پروگرام حالانکہ تکنیکی اعتبار سے کوئی اچھے نہیں تھے ان میں کچھ ہمیں تکنیکی مشکلات کا سامنا تھا لیکن پھر بھی ہمارے معزز ناظرین نے اور ہمارے پروگرام دیکھنے والوں کو نے اس کو سراہا اصل وجہ یہ تھی کہ ہم اس پروگرام میں بچوں کے ساتھ ایکٹیویٹیز کو شامل کر رہے ہیں اور ہمارا ارتکاز جو ہے جو ہمارا پروگرام کا ایم جو ہے وہ یہ ہے کہ بچے جو ہے کس طرح سے ایکٹیویٹیز کو اپنے والدین کے ساتھ بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ یعنی کہ نگہداشت اور تربیت کے جو پیغامات میں آپ کو اپنے پاس سے پہنچاتا ہوں آج کا موضوع ہے بچوں کی تربیت میں ان کی نگہداشت میں کنٹرول کرنے کا فیکٹر یعنی کہ ان کے اوپر اپنا ان کی نگہداشت کرتے وقت بالکل ان کو آزادی کتنی آزادی دی جائے اس کو کس طریقے سے آپ جو ہے بنا سکتے ہیں اور کس طریقے سے آپ اس میں فیصلہ کر سکتے ہیں کہ بچے کتنی آزادی کے قابل ہیں دیکھیں وجہ یہ ہے کہ جب تک کہ ہم والدین اپنے بچے کو بالکل چھوٹے سے ایک وجود کے طور پہ حاصل کرتے ہیں جہاں پہ اس کو انتہائی نگہداشت کی ضرورت ہوتی ہے بچے جیسے جیسے بڑے ہوتے جاتے ہیں ان کی نگہداشت کا جو فیکٹر ہے یا نگہداشت کے اندر جو ہے کمی آنا شروع ہو جاتی ہے وہ بہت ساری چیزیں اپنے طور پہ بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں جیسے جیسے وہ اپنے طور پہ اپنے تجربات کرتے ہیں اور اچھے ان کے نتائج حاصل کرتے ہیں اسی طریقے سے ان میں خود اعتمادی بھی پیدا ہوتی چلی جاتی ہے جہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگر آپ کے کنٹرول کرنے کی وجہ سے اور ہر چیز اس کو ایک لمٹ رکھنے کی وجہ سے اور گہری نظر رکھنے کی وجہ سے بچے میں خود اعتمادی کا فقدان پیدا ہو جاتا ہے تو کیا ثابت ہوا کہ ہمیں ایک توازن تلاش کرنا ہے آزادی اور اس کی اوپر نظر رکھنا کتنا نظر رکھنا ہے کتنی آزادی دینی ہے اور جہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بچے اگر خود اعتمادی کا توازن نہیں پیدا ہو رہا ہے تو ہم ان کو مزید سے مزید آزادی دیں تاکہ ان میں خود اعتمادی پیدا ہو اور وہ اپنی زندگی کو باغ دوڑ اپنے طور پہ حاصل لیں اس کا ہم پچھلی نسل کے مقابلے میں آج کی نسل میں زیادہ مشاہدہ کر رہے ہیں کیونکہ زندگی آسان سے آسان تر ہوتی جا رہی ہے اور لوگ باگ اپنی اولاد کو وہ آسانیاں ہم خود بھی اپنی اولاد کو وہ آسانیاں دینا چاہ رہے ہیں لیکن ان آسانیوں کی وجہ سے ان میں خود اعتمادی کیونکہ وہ ہر چیز ان کو حاصل ہے جو ان کو جو ہم نے جد و جہد کر کے حاصل کری اس کی وجہ سے وہ حاصل ہوئی ہوئی چیزوں کی وجہ سے خود ان میں ایک جد و جہد کا تاثر یا جد و جہد کا شوق جو ہے وہ کم ہوتا چلا جا رہا ہے جس کی وجہ سے خود اعتمادی کا فقدان بھی ہو رہا ہے تو کہنے کا مقصد یہ لب لباب اس پروگرام کا کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ بچوں میں آزادی ہو وہ اپنے کام کو خود زیادہ سے زیادہ خود مینیج کر سکیں اور خود ہی ایک اس کا رزلٹ بھی ہمیں دکھا سکیں جس سے ان کی خود اعتمادی ہو اور اسی پروگرام میں اس کا عمل ہم اس پروگرام میں اس طریقے سے دکھائیں گے آج کہ میں آج فرحان کو دعوت دوں گا اور فرحان پورا پروگرام خود اکیلا کا رہے گا اور جو بھی اس کو پکانا ہے وہ اس کو ڈیفائن بھی کرے گا اور اس پروگرام کا جو رزلٹ ہوگا وہ آپ کے سامنے اکیلا پیش کرے گا میں آج مہمان کے طور پر ہوں یہ میرے آخری الفاظ ہوں گے اور میں فرحان کو دعوت دے کے اس کو پروگرام سپرد کر کے پھر چلا جاؤں گا میں اب دعوت دیتا ہوں اس پروگرام کے روح رواں سید سعد الدین فرحان کو کہ وہ آئیں اور اپنے پروگرام کو آج اکیلے ڈائریکٹ کریں اور اپنی ڈش کو اکیلے بنائیں سید سعد الدین فرحان السلام علیکم کم جی فرحان
यू मेक टुडे योर डिश अलोन? यस ओके, टुडे वी मेकिंग अ पिज्जा. अ पिज्जा? हाँ ओके. सो शुड आई हेल्प यू? या ओके. सो आई एम लीविंग यू एंड देन यू डू इट एवरीथिंग अलोन. या इज इट ओके? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Ya hale. Welcome to Farhan's kitchen studio. Today we're making pizza. For pizza dough, we need 500 gram flour, salt and sugar, olive oil, and yeast, and 250 milliliter warm water. First, we crumble the yeast into the water. Okay. Yes, crumbled. Oh man. Mix it well. Now we need to put the leaf and the salt and sugar into the flour. Now we put this in the flour. Now we mix it. Seeing the dough looks like this. After mixing it well, I kneaded the dough for 10 minutes like this. Now I will put it in this here, and then I will get that. I covered the dough and it will sit in 30 minutes. Meanwhile, we've been preparing for the tomato sauce and the cheese. We need oregano, pepper, and salt. Now we mix it. So, okay, the most important one is the Gouda cheese. We are grating the Gouda cheese here.
30 minutes later. If the dough is in 30 minutes done, this should be this. Now I will divide the dough. But we need to put it the flour in the the bar here. So yeah, this should be all with flour, and then we get the dough. Now I will make the dough with the parts. And also it needs to be flour you need flour because it will be sticky. Okay. We are preheated the oven in 200 degrees. Now we are finally prepared for the pizza, margarita pizza. First you'll get the tomato sauce in the pizza. Now we put here margarita. I think okay. Now the cheese. So we are prepared for the final object. We will. Das reicht. Now it's time. Now we will do it with 20 minutes. Now we need to make it in 20 minutes. Okay, the pizza looks tasty. Let's get this for basilically. Okay.
I hope you enjoyed the recipes of this pizza. Bye! Like and subscribe when you go on a vacation squad, and I hope you have a good video. Thanks for watching! I love this! नाज़रीन कराम, मनकुला.com एक जर्मनी फ्रैंकफर्ट बेस्ड मीडिया ऑर्गेनाइजेशन है जो आप तक उर्दू की खबरें पहुंचाता है। हमारे प्रोग्राम सोशल मीडिया पर मनकुलात के नाम से आप देख सकते हैं। यूट्यूब पर मनकुलात के प्रोग्राम को लाइक कीजिए और बावक्त बरखबर रहने के लिए हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिए।